السلام علیکم بچو اس پر سبق مقدوم صاحب آج پر لیکن کا کو کیا آتے سے ان پر آئے حضرت مقدوم صاحب رحمت اللہ علیہ شمس کتنی خان کا اپنا دوسل کرنا شمس کتنی خان کا وہ سری نگر جانے ماجی سے استعمال مشکل ان کی صحت اس میں شمس کتنی اس بابا اسماعیل کبری جی سن عنایت سلطان حسن کتنی وزیر اعظم بنی عمر بابا اسماعیل سن مرضی مطابق اور شمس کتنی خان کا تعمیر کشیر مز اس پن قسم گنی خان کا یس میں تھد پائی درجہ اس اس دار الصفا ناؤ اسلامی تھر سے حاصل کرنے کو اس ایک سٹھا رک انتظام اتنی تک اولی شان کتب خان سے خان کا مز اس طالب علم ات خانقاہس مز کر حضرت مقدوم صوبن وہن ورین تھز تعلیم حاصل ات پور تمو قرآن تفسیر حدیث من تک فقہ تصوف تو اوراد و ازکات اخلاق ات درسگاہس مز اس پنہ وقت مشہور عالم تو عابد وستاد آخون ملا درویش تو آخون ملا لطف اللہ پرناوان تعلیم مکمل کرت کور حضرت مقدوم صوبن کلاش پورس نکھ اکس جائے قیام ات جائے چھ مقدوم منڈو ونان دپان امہ پتہ ہسا آئے حضرت مقدوم صوب شمس چکنس خانقاہس مز داخل کرنا تو بابا اسماعیل سن مرضی مطابق کور شمس چکن خانقاہ تعمیر تو کشیر مز اس پن قسم گڈنک خانقاہ یت مز تھد پائی درسگاہ اس تو ات درسگاہس اس ناؤ دارالشفا تو اسلام تھز تعلیم حاصل کرنک اس ات سٹھا اصل انتظام رت انتظام تو ات اس اک عالی شان قطب خان تہ تو خانقاہس مز اس طالب علم خطر الگ کمرہ تو علم خطر روزنہ خطر الگ جائے بین بین کٹھ اس تو ات خانقاہس مز کر حضرت مقدوم صوبن وہن ورین تھز تعلیم حاصل تمو پور ات قرآن تفسیر اتھے پاٹ اورات اذکار تو ات درسگاہس مز اس پنہ وقت مشہور علم تو عابد وستاد آخون ملا درویش تو بیس آخون ملا لطف اللہ پرناوان تو تعلیم مکمل کرت کور حضرت مقدوم صوبن کلاش پورس نکھ اکس جائے قیام ٹھہراو تو ات جائے ونان مقدوم منڈو